میں خانزادہ نیوز نیٹ ورک کے بانی فیصل فیض خانزادہ اور اس کی ٹیم ممبران کا شکر گزار ہوں کہ اس مصروف ترین دور میں بھی خانزادہ برادری کو ایک دوسرے کے حال احوال سے واقف رکھا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ خانزادہ برادری کے بچوں کی تعلیمی قابلیت ہو اور غمی یا خوشی ہو، اس کے بارے میں بھی وقتاً فوقتاً ہمیں معلومات فراہم کرتا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اس نیوز نیٹ ورک کو اللہ تعالیٰ دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ آمین۔